इसी तरह आगे लाया जा रहा है। ये जुलूस के जो डेंसो हॉल के चंद कदम के फासले पर ये जुलूस था। जब इस पे ये धमाका हुआ है, धमाके के फौरन बाद जो इसमें जख्मी हुए थे, उन जख्मियों को यहाँ से तिब्बी इमदाद के लिए एम्बुलेंसेज में यहाँ से मूव किया गया है। यहाँ से करीबी अस्पताल, सिविल अस्पताल है, वहाँ पर जख्मियों को मूव किया गया है। इसके अलावा जो है दीगर अस्पतालों में जख्मियों को मूव किया गया है। अभी ये जुलूस जो है, इस जुलूस के शुरका ने इस जुलूस को जारी रखने का फैसला किया है और अब ये जुलूस जो है ये यहाँ से डेंसो हॉल पहुंच चुका है। यहाँ से बम्बई बाजार से होता हुआ ये अपनी मंजिल मकसूद हुसैनिया ईरानिया हरदर पर ही इख्तिताम पसीर होगा, क्योंकि यहाँ पर जो शुरका है उन्होंने ये कहा है कि हम इस जुलूस को जारी रखेंगे और इसे हुसैनिया ईरानिया इमाम बाजार खारादर ही ले जाएंगे। इस वक्त भी आपको एम्बुलेंसेज की जो है मूवमेंट दिख रही होगी, जहां पर ये जख्मियों को उठा के ले जा रहे हैं। हमारे सामने एक जख्मी मौजूद है इस धमाके का, जिसके लिए एक एम्बुलेंस को यहाँ पर लाया गया है और अब उस जख्मी को इस एम्बुलेंस में जो है वो रखकर यहाँ से अस्पताल मूव किया जाएगा। जो जुलूस के जिस हिस्से में धमाका हुआ था, बिल्कुल इब्तदाई हिस्से थे, उस हिस्से को जो है वहाँ पे रोककर उसके हिस्से को पीछे रोक दिया गया, जबकि जो दूसरा जुलूस यहाँ पर जो जुलूस के हिस्सा है उन्होंने ये फैसला किया है कि इस जुलूस को अपनी मंजिल मकसूद पर जरूर पहुंचाया जाएगा। सिक्योरिटी एहलकारों ने मजीद इस जुलूस को चारों तरफ से घेर लिया है। अभी तक ये धमाका किस इस बारे में हम हुक्काम से राब्ते की कोशिशें कर रहे हैं। जी वजी तलहा आप हमारे साथ मौजूद हैं, इसके साथ ही हमारे साथ जिन नुमाइंदे आमिर अहमद खान भी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वो इस वक्त किस मकाम पर मौजूद हैं और क्या देख रहे हैं। जी आमिर बताइएगा। इस वक्त एक क़यामत सुगरा का मंजर है MA जिला रोड, जहाँ कराची का मरकजी जुलूस गुजरता है मुहर्रमुल हराम का। इस वक्त बहुत जोरदार धमाका हुआ, काफी दूर तक इसकी आवाज सुनी गई है। आपको मेरे पीछे एम्बुलेंस की आवाज सुनाई दे रही होंगी और जुलूस अभी भी अगला हिस्सा जो है वो जा रहा है और भगदड़ भी मच गई थी इसमें और काफी ज्यादा तादाद में लोग जख्मी होने की इत्तलात है। काफी लोगों को एम्बुलेंस ने हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया है और ये धमाके की आवाज में आपको बताऊं कि आई सुंदरी का रोड और कई किलोमीटर दूर तक ये आवाज सुनी गई है। जोरदार धमाका हुआ, मरकजी जुलूस था जो अपने मुकर्रर करना रास्तों से होता हुआ के सामने पहुंचा तो ये ब्लास्ट हुआ है। आमिर अहमद खान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। ये हम बताएं कि अब से कुछ देर पहले कराची में मुहर्रम अल हराम का मरकजी जुलूस जारी था, जब एक जोरदार धमाका सुनाई दिया। जुलूस के अगले हिस्से में धमाका हुआ था। फौरी तौर पर वहां मौजूद एम्बुलेंस जो किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए मौजूद थी, उन्होंने जख्मियों को करीबी अस्पताल मुंतकिल किया है और शुरकाए जुलूस ने पुरअमन रहते हुए जुलूस आगे बढ़ाने का फैसला किया है और ये जुलूस अब अपनी मंजिल की जानिब बढ़ रहा है। हुसैनिया ईरानिया खारादर इमाम बारगाह पर ये जुलूस पहुंचना है और हमारे साथ मौजूद हैं जिनके नुमाइंदे शोएब बरनी। हम जानते हैं शोएब बरनी से कि क्या सूरत हाल है। शोएब बताइएगा आप कहाँ मौजूद हैं और क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं। जी वजी मैं इस वक्त MA जिना रोड पे KMC बिल्डिंग के बाहर मौजूद हूँ। यहाँ पे हर तरफ हंगामा आराई की सूरत हाल है। लोग यहाँ पे कुछ अफराद की जानिब से हवाई फायरिंग भी की गई है और बसें जो खड़ी हुई थी उन्होंने रोड को ब्लॉक करा हुआ था, उन पे डंडे भी बरसाए गए हैं। वो पीछे से गायब होते जा रहे हैं, उनकी नफरी बहुत शॉर्ट हो गई है और जो रोडों को रोकने के लिए उन्होंने अपनी सिक्योरिटी लगाई हुई थी वो बिल्कुल गायब हो गई है। इस वक्त KMC के सिग्नल लगता उसको भी तोड़ दिया गया है और इस वक्त कोई सूरत हाल समझ से बाहर है कि ये क्या कंडीशन है। हर तरफ पुलिस एहलकार भाग रहे हैं। शोएब एक बार फिर हमें तफसील से आगाह कीजिएगा। देखिए ये आज जो यौम आशूर के मौके पे जो जुलूस निकाला जा रहा था, इसके जैसे ही ये KMC बिल्डिंग और डेंसो हॉल के करीब पहुंचा है एक जोरदार धमाका हुआ है जिसकी आवाज आई चुंदीगढ़ रोड तक सुनी गई है और इसके बाद जो है सूरत हाल सिग्नल भी तोड़ दिए गए, खड़ी हुई बसें जो रोड ब्लॉक भी हो रही है और इस वक्त यहाँ की लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बिल्कुल बिगड़ चुकी है। कोई इस वक्त काबू में नहीं है और यहाँ पे पुलिस एहलकार और रेंजर एहलकार ना होने के बराबर इसको मालूम हो रहे हैं। अब पुलिस की जानिब से 10,000 पुलिस और रेंजर के एहलकारों को डिप्लॉय किया गया था। इस वक्त एक अफरा तफरी का आलम है और हर तरफ जो है एक अलग अजीब सा मंजर पेश कर रही है। जी
ہمارے ساتھ موجود ہیں جنس کے نمائندے شعیب برنی مقام پر موجود ہیں جہاں سے کچھ دیر پہلے دھماکہ ہوا. پولیس کوشش کر رہی ہے کہ امن یقینی بنایا جا سکے, ساتھ ہی پرامن رکھا جا سکے مظاہرین کو. اب ہم ایک بار پھر آپ کو وہ مناظر دکھاتے ہیں جو کچھ دیر پہلے کے ہیں. ہم جیو نیوز کے نمائندے طلحہ ہاشمی سے تفصیل حاصل کر رہے تھے مرکزی جلوس کی جب یہ دھماکہ سنائی دیا. اونچی عمارتوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہے اور یہ ایک زوردار دھماکہ ہوا ہے. میرے وجہ آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ زوردار دھماکہ ہوا ہے کہ جہاں سے پیچھے سے دھواں اٹھتا محسوس ہو رہا ہے. یہ مرکزی جلوس تھا جہاں پر یہ آج سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے, وہاں پر یہ دھماکہ ہوا ہے. اور میرے عقب میں اگر آپ دیکھ سکیں تو یہ وائٹ دھواں جو ہے یہ اب سے کچھ دیر پہلے کے ہیں. پہلا دستہ تھا جہاں پر یہ مناظر اب سے کچھ دیر پہلے کے ہیں جو آپ نے دیکھے. یہ ایک بار پھر ہم آپ کو یہ مناظر دکھانا چاہیں گے کہ ہم تفصیل حاصل کر رہے تھے مرکزی جلوس کی جب یہ دھماکہ ہوا. کر کے بند کر دیا گیا ہے. اسنائپر شوٹر جو ہے وہ اونچی عمارتوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہے اور یہ ایک زوردار دھماکہ ہوا ہے. میرے وجہ آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ زوردار دھماکہ ہوا ہے کہ جہاں سے پیچھے سے دھواں اٹھتا محسوس ہو رہا ہے. یہ مرکزی جلوس تھا جہاں پر یہ آج سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے, وہاں پر یہ دھماکہ ہوا ہے. اور میرے عقب میں اگر آپ دیکھ سکیں تو یہ مناظر سے کچھ دیر پہلے کی ہم نے ایک بار پھر آپ کو دکھائے کہ ایک زوردار دھماکہ ہوا. جلوس جو اپنے مقررہ راستوں سے گزرتا ہوا حسینیہ ایرانیہ کھارادر کی جانب روانہ تھا. اس کا اگلا حصہ ڈینسو ہال تک پہنچا تھا اور وہاں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے. بتایا جا رہا تھا کہ عمارتوں کی چھتوں پر سنائپر شوٹر بٹھائے گئے ہیں اور یقینی بنایا گیا ہے حفاظت کو کہ اس دوران دہشت گردی کا یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا جب جلوس کے اگلے حصے میں ایک زوردار دھماکہ ہوا جو کہ دور دور تک سنائی دیا. آئی چندی گڑھ روڈ جو کہ ایم اے جناح روڈ سے خاصے فاصلے پر واقع ہے وہاں تک یہ دھماکہ سنائی دیا اور اس کے بعد افراتفری بھگدڑ کی کیفیت مچ گئی. دھوئیں کے بادل اٹھتے دکھائی دیے لیکن ہنگامی حالت سے نمٹنے کے لیے وہاں موجود ایمبولینسز نے فوری طور پر وہاں سے زخمیوں کو قریبی اسپتالوں میں منتقل کیا. اسی سڑک پر کراچی کا ایک سول ہاسپٹل موجود ہے جو کہ جہاں زخمیوں کو پہنچایا گیا. دیگر اسپتالوں میں بھی پہنچائے جانے کی اطلاع ہے لیکن اس کے بعد غصہ اور اشتعال پایا جاتا ہے مظاہرین میں اور جلوس کے شرکاء اور ذاکرین اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی اہلکار کوشش کر رہے ہیں کہ مظاہرین کو پرامن رکھا جائے اور ساتھ ساتھ ان سے اپیل کی جا رہی ہے کہ دہشت گردی کی اس واقعے کے بعد جلوس نہیں رکنا چاہیے, اسے حسینیہ ایرانیہ کھارادر امام بارگاہ پہنچ کر ہی ختم ہونا چاہیے. جنس کے نمائندے طلحہ ہاشمی ایک بار پھر ہمارے ساتھ موجود ہے. کیا تبدیلی آئی ہے صورتحال میں, ان سے جانتے ہیں. جی طلحہ بتائیے گا کہ صورتحال کس حد تک قابو میں آئی ہے سیکیورٹی اداروں کے؟ جی وجی اب سے چند لمحوں قبل یہ دھماکہ ہوا ہے اور اس دھماکے کے بارے میں جو ابھی تک ہماری معلومات ہے اس دھماکے کے بارے میں جو کہ وہیں پر کھڑا ہوا تھا وہ ہمارے پاس آیا اور ہم نے اس سے جو ہے رابطہ کرنے کی کوشش کی, ہم نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی تو اس کا یہ کہنا تھا کہ ایک شخص اچانک سے مجمے میں گھس آیا اور وہ یہ دھماکہ ہوا. یہ ایک عینی شاہد کا بیان تھا جو کہ اس نے ہمیں دیا. اس کے علاوہ پولیس حکام سے اس وقت بالکل رابطے میں نہیں آ رہے ہیں کیونکہ جیسے یہ واقعہ ہوا ہے تو جلوس کے مرکزی رستے کے بالکل ساتھ ہی یہ واقعہ ہوا ہے تو وہاں پر جو لوگ تھے وہ منتشر ہو گئے. وہ اشتعال انگیزی جو ہے انہوں نے دکھائی اور وہاں پر وہ لوگ مشتعل ہو گئے. اس کے بعد فوری طور پر آگے موو ہوئے ہیں. ابھی بھی جہاں پر جلوس کے قریب جلوس یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں. کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک بار پھر منظم کیا جا سکے جلوس کو اور عشاقان حسین ایک بار پھر ماتمداری اور عزاداری کرتے ہوئے اپنے مرکز اپنی منزل کی جانب حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ کھارادر کی جانب روانہ ہو سکیں اور عینی شاہدین اس واقعے کو ابتدائی طور پر خود کچھ بتا رہے ہیں لیکن ابھی حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا. یہ مناظر دھماکے کے فوراً بعد کے ہیں جب دھواں اٹھتا دکھائی دے رہا تھا اور ایمبولینسز کے ذریعے زخمیوں کو قریبی اسپتالوں میں منتقل کیا جا رہا تھا. ایک بار پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں جنس کے نمائندے طلحہ ہاشمی. طلحہ یہ بتائیے گا کہ اس وقت کیا صورتحال ہے اور جلوس کو منظم کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ وجی اس وقت جو جلوس کے شرکاء ہیں